आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुकाबिल। मैं हूं लीना शिगरी। इस्लामाबाद स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं हारून रशीद साहब, उनके साथ तशरीफ़ रखते हुए तौहीद साहब। और आज हमने खुसूसी गुफ्तगू के लिए नाज़रीन दावत दी है माहिर बैनुल अक़वामी उमूर सेनेटर मुशाहिद हुसैन साहब को। अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। बड़ी मेहरबानी आपकी। नाज़रीन, मकबूज़ा कश्मीर की सूरत हाल, भारतीय रियासत का जबर, 24 रोज़ से तकरीबन वहाँ पर कर्फ्यू नाफिज है, अद्वियात मैसर नहीं है वहाँ कश्मीरियों को, साथ साथ जो खुराक है उसकी किल्लत भी नज़र आ रही है, जो इंटरनेट कम्युनिकेशंस तमाम उस पर ब्लॉकेड है। मज़ीद हमें इस वक्त जो हम सिफारती एक जंग लड़ रहे हैं, हमें क्या करने की ज़रूरत है, उसका दायरा कैसे वसी करने की ज़रूरत है, हमारी सिफारती कोशिशें कितनी फ़ाल हैं, कौन पाकिस्तान की सिफारती कोशिशों को उसके साथ पाकिस्तान के खड़ा है, क्या सिर्फ सिफारती कोशिशों से हम मसला कश्मीर जो है वो हल कर सकते हैं, आलमी बरादरी और अक़वाम मुत्तहिदा का किरदार और साथ साथ अमरीका की सालसी पर कितना एतबार इस वक्त हमें करना चाहिए, और आगे हम जो है इसको मज़ीद हमें क्या क्या स्टेप्स लेने की ज़रूरत है। हम इन अहम मौज़ूआत पर जो बात करेंगे मुशाहिद साहब से। मुशाहिद साहब, इस बात से शुरू करना चाहेंगे जो कश्मीर की सूरत हाल है, जो वहाँ पर इंसानी अलमिया, ये जो सूरत हाल पैदा हुई है, ये सूझी क्या, ये हमाकत इंडिया ने की कैसे? आपके ख्याल में ये हमाकत है, और अगर की है तो किस ज़हनी कैफियत में ये हमाकत उन्होंने की? ये हिमाकत भी है और ये एक सोची समझी स्कीम का हिस्सा भी है, क्योंकि ये जो है हिंदुत्व क्राउड, ये बड़ा एक एक्सट्रीमिस्ट बदबूदार क्राउड है जो नज़रियाती पॉलिसी इख्तियार करता है और जो जेन्युइनली अखंड भारत में यकीन रखते हैं, बिलीवर्स हैं। सो ये इनकी एक खारजा पॉलिसी भी या मुसलमानों की तरफ भी और पाकिस्तान की तरफ से एक आइडियोलॉजिकल पॉलिसी है, उनकी नज़रियात का हिस्सा है जो बुनियाद RSS है, जिसका मुकाबला कामयाबी से कायद आज़म ने किया था और उनको बेनकाब भी किया था। वो सोच अब हावी भी है और हुक्मरान है। तो ये इस हमाकत से आप देखें, पहली दफ़ा कश्मीरी सब इकट्ठे हो गए हैं, हिंदुस्तान सियासी तौर पर तकसीम हो गया है, कश्मीर इंटरनेशनलाइज हो गया है, और पहली दफ़ा मैं समझता हूँ कि आज़ादी के बाद हिंदुस्तान का जो एक इमेज उन्होंने खुद बनाया हुआ था अपने बारे में, उसमें काले धब्बे लगे हैं और टिका के लग रहे हैं और पूरी दुनिया में लग रहे हैं। तो शाह साहब, अगर ये सोची समझी स्कीम है तो फिर इसका अगला हदफ तो आज़ाद कश्मीर हो सकता है, गिलगित बल्तिस्तान हो सकता है, खुद पाकिस्तान हो सकता है। देखें जी, 2003 में जब बुश ने हमला किया इराक पर, 2003, उसके ट्रांसक्रिप्ट छपी है, तो उसकी गुफ्तगू होती है ब्लेयर के साथ जी, और वो चूंकि ब्रिटिश बड़े ऑर्गेनाइज्ड हैं, उनके सेक्रेटरी था, वो मिनट्स ले रहा था, क्योंकि हर चीज़ ब्रिटिश का डॉक्यूमेंट्री रिकॉर्ड बड़ा क्लियर है, जैसे हमारे सेक्शन अफसर बैठे होते हैं, वो मिनट्स हर चीज़ रिकॉर्ड हो रही होती है। उसने कहा कि अच्छा जी, अब हमने इराक को तो कर लिया है, तो उसके बाद फिर हम 4-5 मुल्क हैं, पाकिस्तान, ईरान, सीरिया और नॉर्थ कोरिया और सऊदी अरेबिया, इनको और सऊदी अरेबिया, उनका भी जिक्र उसने करता है उस रिकॉर्ड में, किताब में छपा हुआ है। तो ये उनके अज़ाइम थे, ये उनकी नीयत थी। अल्लाह ताला का शुक्र है कि इराकी कौम खड़ी होगी, मज़ा तो वो भूल जाते हैं, कुंजी अल्लाह ताला के हाथ में है। ये समझते हैं हम सुपर पावर हैं, बल्कि अमेरिका का डिक्लाइन वहाँ से शुरू हुआ। तो मैं समझता हूँ हिंदुस्तान का भी जो मोदी ने जो काम किया ना, एक तारीखी ज़वाल अब शुरू हो गया है और एक तकसीम की तरफ। मैं नहीं कहता कि कोई हिंदुस्तान अभी टूट रहा है, लेकिन अब उनके तजादात बढ़ेंगे, बिगनिंग हो गई, बिगनिंग हो गई। और आप देखें, 2 चीजें तो हो गई है ना, जो उनके मुज़ाकरात हो रहे थे नागालैंड में। हाँ मुशाहिद साहब, यही मैं आपसे पूछना चाह रहा था कि ये जो इस वक्त अलहदगी की तहरीकें हैं, 16-17 के करीब हैं, नागालैंड है, असम है, तमिलनाडु है, और एक पूरा रेड कॉरिडोर पूरा एक मैं समझता हूँ, मैं तो नहीं कहूँगा ये ताकत पकड़ सकते हैं, तो उसके अंदर क्रैक्स आप समझ रहे हैं, जो आप ब्लैक स्पॉट्स कह रहे थे, क्रैक्स पड़ सकते हैं। 17 जो तहरीकें हैं, कुछ है तहरीक आज़ादी, कुछ है मज़ाहमत की तहरीक। नागालैंड आपने जो बात की नक्सलाइट की, वो तो है मुज़ाहमत की तहरीक है, रेड कॉरिडोर। हिंदुस्तान की 600 डिस्ट्रिक्ट्स हैं, उसमें से 200 में से रेड कॉरिडोर है ये, और इसकी अभी तक कोई ना पाकिस्तान ने ना चीन ने हमायत की है। 29 रियासतें हैं हिंदुस्तान की, 20 रेड कॉरिडोर के अंदर आती हैं। तो वो क्लास बेस्ड, तबकाती, नजरियाती और कास्ट बेस है। जो नागालैंड की मैं बात कर रहा था, ये 22 साल से मुज़ाकरात हो रहे हैं, और हारून रशीद साहब अब
5 अगस्त के बाद इन्होंने फैसला किया है, जब इन्होंने 370 निकाला, क्योंकि जो 371A है वो नागालैंड के लिए है, वो आइन का हिस्सा है। अब उन्होंने कहा कि हम मुज़ाकरात में हिंदुस्तान की रियासत से मांगेंगे अलहदा झंडा, अलहदा। अच्छा, एक तरफ दूसरा पंजाब खालिस्तान मूवमेंट, उन्होंने ऐलान किया है कि हम 2020 में रेफरेंडम कराएंगे, जो कि सिंबॉलिक रेफरेंडम होगा, अमेरिका में होगा, गुरुद्वारों में होगा, कनाडा में होगा, लेकिन एक मैसेज तो जाएगा कि एक आज़ाद खालिस्तान की तरफ जा रहे हैं। तो ये मैं समझता हूँ कि ये जो कश्मीर की जंग आज़ादी है, अब ज़्यादा करीबी कुर्बत भी आएगी, और इन जंग आज़ादी जो नॉर्थ ईस्ट में है, मणिपुर में भी है, मिजोरम में भी है, मेघालय में भी है, आसाम में भी है। डॉक्टर फिजो होते थे एक ज़माने में। So you say this is another great game, ये दुनिया में एक बहुत बड़ा वाक़या हो गया 9/11 की तरह। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान इस खित्ते में 1971 के बाद ये सबसे बड़ा वाक़या हुआ है, जब 71 में बांग्लादेश का हुआ था। और मज़े की बात है कि खालिस्तान मूवमेंट भी उस साल शुरू हुई थी, जगजीत सिंह चौहान ने अनाउंस की थी जब। तो ये 71 के बाद इस खित्ते के लिए और ख़ुसूसी हमारे लिए और कश्मीरियों के लिए सबसे बड़ा वाक़या हुआ है। अलमिया भी है, लेकिन एक नया चैलेंज के साथ अपॉर्चुनिटी भी आ जाती है। पर मुशाहिद साहब, पाकिस्तान प्रीएम्प्ट क्यों नहीं कर सका ये? क्योंकि बीजेपी की मैनिफेस्टो में भी ये बात थी कि ये खुसूसी हैसियत को ख़त्म कर देंगे, ये उनका एक अपने वोटर्स अंदाजा था, तो हमें क्यों नहीं? हमें इसका अंदाजा नहीं था, हमें अंदाजा। और मेरे ख्याल में थोड़ा सा हमने मिस रीडिंग भी की मोदी के बारे में, खुशफहमी मैं कहूँगा। वो समझते थे कि ये इलेक्शन का हिस्सा है। जब उसने कहा कि जी ये तो हमने न्यूक्लियर बॉम्ब दिवाली के लिए नहीं बनाए, और उसने हरकत है उनके इलेक्शन के बाद सब ठीक हो जाएगा। असल में ये सोचने है कि ये बंदे और किस्म के हैं। आप इनकी शक्लें देखें, मैं कहता हूँ ये गैंग ऑफ 4 है। नरेंद्र मोदी, अमित शाह, अजीत डोवल और आरएसएस का जो ग्रुप है, गैंग ऑफ 4, 4 कटोला, इनकी शक्लें देखें, नफरत, और दे हेट मुस्लिम्स। अब अमित शाह वो बंदा है जिसने प्रिजाइड किया था एक और मोदी के साथ मिलके 1000 मुसलमानों का कत्लेआम, जिसमें गुजरात में एहसान 2002 में एहसान जाफरी शामिल था, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट। उसको जिंदा जलाया गया और उसकी बॉडी को हैक किया गया। और जब इसके खिलाफ मुकदमा हुआ कत्ल का, ये अमित शाह के खिलाफ, एक जज उसके खिलाफ फैसला देने पड़ा था, वो डाइड अंडर मिस्टीरियस है। ये किलर्स हैं। ये एहसान जाफरी के घर में तो ये हुआ कि उन्होंने कहा कि मुझे आप जान से मार दें, लेकिन मेरे घर पे जो पनाह लिए हुए हैं लोग, हाँ, उनको छोड़ दें। लेकिन ये अंदर गए आरएसएस के गुंडे और उन्होंने पुलिस को टेलीफोन हो रहे थे। तो ये जो इसीलिए मोदी को बैन किया गया। क्या ये फिर कायदे-आज़म ही फाइनली सच्चे साबित हुए? बिल्कुल, अल्लाह के फल से कायदे-आज़म वाज विंडिकेटेड। और देखें कायदे-आज़म की बसीरत, ही न्यू दिस माइंडसेट उस वक्त अकेले। अब आप देखें हारून रशीद साहब, आप बड़ा एक्सपर्ट हैं, आपने कई किंग मेकर भी रहे हैं एक ज़माने में पॉलिटिकल, और सारा कुछ, और गुरु भी रहे हैं। आप देखें कि अब आप पॉलिटिक्स आप करते हैं तो आप पूछते हैं कि आपके साथ एस्टेब्लिशमेंट है, आपके साथ पैसा है, आपके साथ अमेरिका है। तो कायदे आज़म के पास कोई एटम बम नहीं था, कोई फौज नहीं थी, कोई एस्टेब्लिशमेंट नहीं थी। बरतानवी साम्राज्य खिलाफ, मुसलमान क़यादत बेशतर खिलाफ, हिंदू कांग्रेस खिलाफ। क़यादत, किरदार, कमिटमेंट एंड करेज। कायदे आज़म का जो तरीक़ था, जिसमें उनसे पूछा गया था, माफ़ी चाहता हूँ सवाल ज़रा लंबा है, उनसे पूछा गया था, एक अमेरिकन जर्नलिस्ट ने पूछा था कि जब पूरे इंडिया की प्राइम मिनिस्टरशिप गांधी ने ऑफर कर दिया है, तो अब आप क्या चाहते हैं, इससे ज़्यादा क्या चाहते हैं? तो आपको याद है उन्होंने कहा था, मैं सिर्फ ये चाहता हूँ कि क़यामत के दिन खुदा मुझसे कहे वेल डन मोहम्मद अली। इसके जवाब में कुछ नहीं। क्या कोई कायदे आज़म के रास्ते पर चलने वाला इस मुल्क में है? नागालैंड वाले तो खड़े हो जाएंगे खालिस्तान, और कश्मीरी तो कमाल खड़े हैं। क्या कायदे आज़म के रास्ते पे इस कौम का चलने का इरादा आपको लगता है? मेरे ख्याल में इस कौम में बड़ी जान है, क़यादत कमज़ोर रही है। आप दो, मैंने कायदे आज़म का मिसाल दी, आप दो और मिसालें देता हूँ हारून रशीद साहब और वैस साहब के 50s में पाकिस्तान बने अभी 10 साल भी नहीं हुए थे। मैं पिछले दिनों गया था एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस में, मुझे मिला प्राइम मिनिस्टर ऑफ एरिट्रिया, छोटा सा मुल्क है अफ्रीका। उसने कहा हम पाकिस्तान के बड़े मद्दाह हैं, आपके बड़े शुक्रगुजार हैं। मैं किस बात के? कहते आपने हमारी जंग आज़ादी की सबसे पहले हमायत की थी यूएन में। मैं क्या अच्छा? कहते 52 में।
میں الجیریا گیا, ادھر انہوں نے کہا کہ آپ نے ہمیں 57 میں ہمارا جو جلا وطن حکومت تھی, فرحت عباس اس کا پرائم منسٹر تھا, اس کو آپ نے ڈپلومیٹک پاسپورٹ دیا تھا, کراچی میں آفس دیا تھا. میں ٹیونیسیا گیا, وہاں محمد علی جناح روڈ تھی, میں نے کہا اچھا یہ بڑی مہربانی. کہتے نہیں, نیلسن منڈیلا, ہاں منڈیلا زمبابوے, ہم نے اسلحہ دیا ان کو افریقہ کو, وہ مسلمان نہیں تھے. حبیب بورگیبا جونیئر کو ہم نے ڈپلومیٹک پاسپورٹ دیا اور اس کو آفس دیا کراچی میں. بوسنیا دیکھ لیں جی, بوسنیا میں یورپین مسلمان تھے, ہمارے نہ کوئی اقتصادی تعلقات, نہ ہمارے کوئی ادھر اوورسیز پاکستانی, نہ ہمیں کوئی ایڈ آ رہی تھی. میں یاد ہے 1993 میں میاں صاحب کے ساتھ گیا سراجیوو, کوئی بجلی نہیں تھی, -30 ٹیمپریچر تھا. پریزیڈنٹ عزت بیگووچ کو ملے, اس سے پہلے ہم نے سب سے پہلے ان کو اسلحہ پرووائڈ کیا تھا اور بریک کیا تھا UN امبارگو. اس نے ایک کتاب پیش کی ہمیں, ہارون صاحب آپ خود اسکالر ہیں, کتاب کا ٹائٹل تھا اسلام بٹوین ایسٹ اینڈ ویسٹ, جو اس نے خود لکھی ہے, تو 1970 میں لکھے تھے, وکیل تھا علی عزت بیگووچ, ڈیڈیکیٹڈ ٹو دی پوئٹ آف دی ایسٹ علامہ اقبال. میں کہا اقبال کا مداح بوسنیا میں بیٹھا ہوا ہے. اب اس کو کہا جاتا ہے کہ اقبال کے بعد سب سے بڑا آدمی بہت علی عزت بیگووچ. اب اس کا بیٹا باقر پریزیڈنٹ ہے. یورپ کی واحد اور پہلی مسلمان ریاست پاکستان نے بنائی, اسپین کے بعد, یہ ہیلپ, ہاں اسپین کے بعد, 14 ایگزیکٹلی. تو آپ دیکھیں پاکستان میں. دوسرا آپ دیکھیں کہ اب ایٹم بم جو تھا نیوکلیر, ہمیں تو پوری دنیا کے خلاف تھی. 74 میں ہم نے پروجیکٹ شروع کیا, 1998 میں کمپلیٹ کیا. اس میں ذوالفقار علی بھٹو صاحب ہوں, جنرل محمد ضیاء الحق ہو, بے نظیر بھٹو صاحبہ ہوں یا میاں صاحب ہوں, سب نے اس کو استقامت کے ساتھ کیا. تو ہمارے لوگوں میں جان ہے, اس کے لیے آپ کو اسٹیمنا کی ضرورت ہوگی. جان تو ہے شاہ صاحب, لیکن ایک بات بتائیں, یہ آپ کا فیلڈ ہے اس لیے میں آپ سے پوچھ رہا ہوں خاص طور پہ. 40 ملکوں میں چلا گیا انڈیا کا وزیر خارجہ, کوئی 7-8 ملکوں میں ان کا وزیر اعظم چلا گیا. مقدمہ ہمارا مضبوط ہے, بھاگ دوڑ وہ کر رہے ہیں. کیا ہماری سفارتی مہم جو ہے وہ انہی خطوط پہ ہونی چاہیے جس پہ ہے؟ ویسے اس کو زیادہ میں سمجھتا ہوں کہ 70% یہ جنگ جو ہے نا, یہ جیتی جائے گی ان دا میڈیا. یہ بیٹل آف آئیڈیاز ہے, تصورات کی جنگ ہے. ابھی اصل جنگ کوئی نہیں ہونے والی, ہندوستان کی بھی جرت نہیں حملہ کرنے کی. اور یہ جنگ ہے میڈیا کی. میڈیا سے مراد ہے تھنک ٹینکس, کالمسٹ, ہیومن رائٹس آرگنائزیشنز, ایکیڈیمیا, پروفیسرز, اس میں ہیں. اس وقت ہم نے اور یہ اسٹریٹس میں, تو اس حوالے سے ہماری پوری تیاری نہیں. مثلا ایک ایگزامپل دیتا ہوں, پچھلے ہفتے ایران کے پارلیمنٹ نے ریزولوشن پاس کیا. میں نے تو اس کی خبر پاکستان میڈیا میں دیکھی نہیں. ہم نے تبصرے بھی نہیں ہوئے, تبصرے بھی نہیں ہوئے, اس کو کسی نے اپریشیٹ بھی نہیں کیا. اچھا آپ کو پتا ہے کہ ایران کے رہبر آیت اللہ العظمہ خامنہ ہی نے اپنی ٹویٹر پہ پن ٹویٹ کیا ہوا ہے کشمیر کے فیور میں. اتنی بڑی بات ہے. امریکن جو سابق سفیر تھا پاکستان ولیم مائلم, اس نے کہا ہے کہ مودی نے جو قبضہ کیا کشمیر پر, کیا ہٹلر نے جو قبضہ چیکوسلواکیہ پر کیا تھا اور مسولینی نے لیبیا اور ایتھوپیا پر کیا, وہ کیسے فرق ہے؟ وہی چیز ہے. میں نے تو کسی ٹی وی چینل پر, تو یہ ہماری نالائکی بھی ہے, اور یہ میں سمجھتا ہوں انتہا. اس میں ہمارے میڈیا کی سرد نہ سمجھی ہے, سرد میری تو نہیں, میڈیا ویسے چاہتا تو ہے, ہاں, اور ہمارا وزارت خارجہ, ہمارے GHQ, ہمارے وزیر اعظم صاحب, یہ ابھی پوری طرح کیا کمپریہینڈ نہیں کر, سمجھ نہیں سکے یہ حرکت میں, اس طرح حرکت میں کیوں نہیں, اس تیزی سے حرکت میں کیوں نہیں جس تیزی سے. لیکن جی اب ہم حالت جنگ میں ہیں, اٹس ناٹ پیس ٹائم اینی مور. اب حرکت میں آ رہے ہیں. مثلا ایک کشمیر کمیٹی بھی بنائی ہے جس میں انہوں نے حزب اختلاف کے 3 لوگ شامل کیے ہیں, سراج الحق صاحب, نوید قمر صاحب, اور میں بھی اس میں شامل ہوں. اس کی پہلی میٹنگ بھی ہوئی, اس میں سویلین فوجی دونوں تھے. اس میں میں باقاعدہ اللہ کے فضل سے میں پلان بھی لے کے گیا, ایک 3-4 صفحے کا لکھ کے, کہ کرنا کیا ہے اور کیسے کرنا ہے, اور کیا کیا ٹھک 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 کیا اسٹریٹجی ہونی چاہیے. اس میں میڈیا کی اسٹریٹجی بھی ہے, سارا کچھ ہے. انہوں نے ویسے تو کہا کہ بڑی اچھی اور اپروو بھی کی, تو مجھے امید ہے کہ اس کی عمل درآمد ہوگا. اس وقت ہمارا جو فوکس 2 ہونے چاہیے. ایک تو یہ ہے کہ انٹرنیشنلائز جو ہو رہا ہے, مودی جا رہا ہے 26 کو اسپیچ کرنے ہیں نیو یارک, 27 کو اسپیچ, 27 کو اسپیچ اب ہوگی ہے. اس دن پرائم منسٹر پاکستان کی بھی اسپیچ ہے. تو میں خیال 20-30-40 ہزار پاکستانی, امریکن, کشمیری, سکھ, ناگا, میزو لوگ باہر اکٹھے ہونے چاہیے گو مودی کو. مشاہد صاحب اگر, اور دوسرا ہے جو ظلم ہو رہا ہے مقبوضہ کشمیر کے اندر. میں پڑھ رہا تھا اسٹالن گراڈ کی جنگ کے بارے میں, لینن گراڈ, یہ کبھی نہیں ہوا. یہ تو کشمیری پر حملہ بھی کیا انہوں نے, اور یہ تو جنگ امپوز کر دی ہے. یہ صرف نارمل کرفیو نہیں ہے کہ
स्टालिन ग्राड में तो इंटरनल और मोबिलाइजेशन नॉर्मलाइजेशन थी, स्कूल भी खुले थे, चीजें चल रही थी। ये तो बिल्कुल ही इनकम्युनिकाडो 24 दिन के लिए, और ना राशन, इंटरनेशनल रेड क्रॉस को हमें मोबिलाइज करना चाहिए, और सारे कि ये हो क्या रहा है, ह्यूमन एलिमेंट तो है ना, इंसानियत का तो जो जुल्म हो रहा है उसका रोकना चाहिए, और इसको इंटरनेशनल। मुशाहिद साहब, अगर आप इजाज़त दें, जो आपने वर्ल्ड मीडिया का है 3 दिहाइयाँ तो मुझे हो गई हैं, और उसमें आधे से ज़्यादा अरसा इंटरनेशनल मीडिया के साथ गुजारा है मैंने, और आपके तो माशाल्लाह 5 दिहाई, इसी तरह हारून साहब। इंटरनेशनल मीडिया, न्यूयॉर्क टाइम्स हो, वाशिंगटन पोस्ट हो, वॉइस ऑफ अमेरिका हो, अल जजीरा हो, BBC हो, हर एक ने हाईलाइट किया है ऑन देयर ओन। जी, तो जो हारून साहब भी बात कर रहे थे, और जो हमारा भी मुद्दा है वो ये है कि पाकिस्तान की जानिब से इस तरह की वो नहीं होनी चाहिए कि इंटरनेशनल मीडिया को किस तरीके से फोकस कराएं मकबूजा कश्मीर के इंसानी अलमिया में, किस तरह हम अपने जो सफ़ीर हैं, चाहे शमशाद अहमद खान साहब हों, चाहे तस्नीम असलम साहिबा हों, चाहे जलील अब्बास गिलानी हों, आप हों, इनको आप पूरे दुनिया में फैला दें और एक इंटरनेशनल मीडिया को भी इंगेज करें। क्या आप समझते हैं कि इस वक्त की ज़रूरत है इंटरनेशनल मीडिया को ये तो किस्म इंगेज करने? वी शुड हैव अ वॉर इंफॉर्मेशन हेडक्वार्टर्स इन इस्लामाबाद। वॉर से मैं वैसे नाम लिया है, वॉर जी बिल्कुल सही, वो डिप्लोमेटिक वॉर, मीडिया वॉर, उस हवाले से हर वक्त आपका सोशल मीडिया 24/7 चल रहा हो, उसमें इंफॉर्मेशन दी जा रही हो, कम्युनिकेशन हो। अगर फलाने ने आर्टिकल लिखा है उससे कांटेक्ट करें। अभी मैं ढाका ट्रिब्यून में आर्टिकल पढ़ के आ रहा हूँ, ढाका ट्रिब्यून, उसमें एक और कोई मुसलमान नहीं, हमारा 2003 में गए थे तो उसके ऑफिस में विजिट किया। मैं खुद ढाका में पढ़ा हूं, मैं तो बोलता हूं बंगाली कैमरा आसन तो भालो अपना नाम की अपना बड़ी कथा है, हम तो ढाका पढ़े भी हैं। पार्था घोष प्रोफेसर, उन्होंने आर्टिकल लिखा। क्या मजमून था उसमें? उसमें एक प्रोफेसर हैं इंडियन, उन्होंने मजमून लिखा है कश्मीर के बारे में जो इंडियन पॉलिसी के क्रिटिकल है, और बांग्लादेश के अंग्रेजी अखबार में छपा है आज 29 ढाका ट्रिब्यून। आप आज गूगल करें, आपको मिल जाए। आप ये कह रहे हैं कि दुनिया हमारी बात सुनने के लिए तैयार है, मगर देखिए अब आप भी जानते हैं, मैं भी दुनिया कश्मीर के जो जुल्म हो रहे हैं उनकी उस पे हमारी बात, और आज पंकज मिश्रा जो टॉप अच्छा, अब आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं कि ISPR में 20-30 लड़के लड़कियां बैठते हैं, ये से कुछ कम ज्यादा होंगे। हम कभी वहां उस कमरे में गए तो नहीं, मैं भी नहीं, जो वहां काम करते हैं, जो एक एनालिसिस करते हैं, और जो जिसकी बुनियाद पर यह तय किया जाता है कि ISPR को क्या करना है। इस तरह का कोई सेल हमने कभी वजारत इत्तलात में या कश्मीर को एटमी बनाने के बारे में क्यों नहीं सोचा? क्या वक्त नहीं आ गया? एक जमाने में बना था जब मैं वजीर इत्तलात था, जब न्यूक्लियर टेस्ट हो रहे थे, 2 काम मैंने किए थे। एक मैंने किया था कि एक थिंक टैंक बनाया था जो अभी तक कायम है, IPRI, इस्लामाबाद पॉलिसी रिसर्च इंस्टीट्यूट। मैंने कहा अब रैपिड रिस्पॉन्स, ठीक है, अब जमाना चेंज हो गया। दूसरा मैंने किया था, एक कमेटी बनाई, इसका नाम था MCC, मीडिया कोऑर्डिनेशन कमेटी। उसमें ISI, IB, GHQ का साइकोलॉजिकल ऑपरेशंस, फॉरेन ऑफिस, वजीर इत्तलात और इंडिपेंडेंट रहीमुल्ला यूसुफी आ रहे हैं, अहमद रशीद साहब आ रहे हैं, उस जमाने में शीर मजारी साहब भी जर्नलिस्ट थी, वो भी आए। उनका इनपुट लें, इनपुट सबका लेना है, सिर्फ सरकारी साजिश की बात तो नहीं ना कि आप अप्रूव्ड लिस्ट में हैं, आप अप्रूव्ड लिस्ट में नहीं है। हमारे यहाँ तो ये भी होता है ना कि हमारा बंदा कौन है या बंदी कौन है, वो अब वो इशू नहीं है। दिस इज अ लार्जर इशू, ये नेशनल कॉज है, ये एक सियासी जमात, एक पार्टी, एक लीडर, एक इदारे, एक हुकूमत से बड़ा है। ये न्यूक्लियर प्रोग्राम जिसमें बम बनाया था हमने, उस इस्तेकामत के साथ हमने आगे चलना है। तो उस किस्म का 1 विंडो ऑपरेशन बनाएं, उसको कोऑर्डिनेट करें और सारा करें। ये डुएबल है, ये रॉकेट साइंस नहीं है हारून रशीद साहब। हमारा मुकदमा बड़ा मजबूत है, बिल्कुल। वी हैव अ स्ट्रांग केस, बट हमारे वकला कमजोर है शायद। हमारे वकला भी सब एक ब्रेक लेने की हम तरफ जाएंगे, एक ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे। नाज़रीन, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ब्रेक के बाद गुफ्तगू इस सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए, मुशाहिद साहब, क्या नरेंद्र मोदी को कोई थ्रेट इस वक्त मौजूद है कि पाकिस्तान कोई पेन कॉज कर सकता है उसे? ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि मैं हमेशा बिलीव करता हूँ कि साइज डज नॉट इक्वल स्ट्रेंथ। साइज अगर हो ना, वरना तो क्यूबा छोटा सा मुल्क है, वो खत्म हो गया होता, वियतनाम छोटा सा मुल्क है, अमेरिका सामने खत्म हो गया, अफगानिस्तान खत्म हो गया। तो साइज से नहीं होता, ये साइकोलॉजिकल है। उसने कहा था कि हमने 1000 साल की गुलामी को हमने खत्म करना है। मैं हमेशा कहता हूँ, मैंने हिंदुस्तान में जाके कहा था कि इन लोगों के पास जो हिंदुत्व क्राउड है, दे हैव व्हाट आई कॉल अ महमूद ऑफ गजनी कॉम्प्लेक्स। वो समझते हैं ये मुसलमान बड़े खतरनाक हैं, उनका इन्होंने, और वो है भी गुजरात का, और सोमनाथ भी गुजरात में, याद रखें, उनके ज़हन में वो है सोमनाथ, महमूद गजनी। तो उनका ये पागल लोग हैं, पता नहीं कुछ कर सकते हैं, इनका कोई पता नहीं है। तो वो एक खौफ है उनको हमसे। यस, दे फियर, दे हेट अस,
but they also fear us. اور اسی کے ساتھ ہی کہ سوال آپ کے نے بہت اچھی ایگزامپل دی, معافی جی چاہتا ہوں. گزارے یہ ہے کہ آپ نے بالکل ایک سوچ کا دروازہ کھول دیا. اس وقت بھی یہی ہوا تھا. سبتگین محمود کا باپ بہت چھوٹا سا حکمران تھا غزنی میں, اتنی چھوٹی سی حکومت تھی, اس کے پاس وسائل ہی نہیں تھے جنگ لڑنے کے. یہ یہاں سے جاتے تھے اور اس پہ حملے کرتے تھے. اور محمود جو تھا وہ تو اس وقت بچہ تھا, جب اس کا باپ مرا تو جوانی میں اسے حکومت مل گئی. علامہ اقبال نے کہا نا وہ غزنوی تڑپ رہی. گزارے یہ ہے کہ انہوں نے اس کو اتنا زچ کیا کہ اس کے پاس آپشن ہی نہیں چھوڑا کہ وہ لاہور پر حملہ کرنے کے سوا. اور جب لاہور پہ اس نے حملہ کر چکا تو اسے پتہ چلا کہ نہیں, اسے ڈیپ جانا پڑے گا. یہ جو مسئلہ ہے تو 1000 سال کا کانفلکٹ ہے. میں اس کے ایگزامپل دو دیتا ہوں, بڑے انٹرسٹنگ. 1932 میں علامہ اقبال کو دعوت دی گئی افغانستان کی, امان اللہ نے. ان کا پہلا کام میں چاہتا ہوں, میں غزنی جانا چاہتا ہوں. کہتے ہیں غزنی تو بہت چھوٹا سا گاؤں ہے. کہتے ہیں نہیں, میں محمود غزنی کے فاتح کے اور سنائی کے مزار, محمود غزنی کے سنائی کے مزار. اور 79-8 میں جب یہ اٹل بہاری واجپئی صاحب جو بہت عظیم انڈین تھے, میں سمجھتا ہوں سوچ کے حوالے سے, ویژن کے حوالے سے, وہ فورن منسٹر بنے تو انہوں نے بھی کہا کہ میں غزنی جانا چاہتا ہوں. کہ یہ کون ہے جس نے ہندوستان پر کہاں سے آیا؟ انہوں نے کہا غزنی تو بہت پرانا گاؤں ہے. وہ جو سوال آپ پوچھ رہے تھے جی کہ اگر پاکستان, اور آپ نے جس طرح سے کہا کہ ادھر بھارت میں ایک خوف موجود ہے, مودی کو ایک خوف موجود ہے کہ پاکستان کچھ بھی کر سکتا ہے, اور پاکستان اگریسو اسٹریٹجی کو اپناتے ہوئے اگر پین انفلکٹ کرنے کی طرف آتا ہے تو اس کے ریپریکشنز یا اس کے رد عمل جو ہوگا وہ پاکستان اور ہماری معیشت کا حال اس وقت دیکھتے ہوئے کیا سسٹین کرنے کی پوزیشن میں؟ آپ یہ دیکھیں نا پلوامہ میں کیا ہوا. انہوں نے حملہ کیا بالا کوٹ میں, ہم نے جواب دیا ٹکا کے. 2 جہاز گرائے, پائلٹ پکڑا. لوگوں نے کہا کہ اب بڑی جنگ ہوگی. میں نے اس کو ٹی وی میں آ کے کہا کوئی جنگ نہیں ہوگی, انڈیا ول بیک آف, انڈیا ول بلنک. وہ سمجھ گیا کہ یہ محمود اب غزنی کے پاگل لوگ ہیں, پتہ نہیں کیا کر دیں گے. یہ جو کوشچن مارک ہوتا ہے نا, یہ بڑا بیک آف کرنے کے. دیکھیں جی, اس میں پرائرٹیز کی بات ہوتی ہے, آپ سسٹین کر سکتے ہیں. مجھے یاد ہے جب نیوکلیر بم بنا رہے تھے, کئی لوگوں نے کہا کہ اقتصادی طور پر یہ غلط منصوبہ ہے, ہم افورڈ ہی نہیں کر سکتے, ہم مارے جائیں گے, آپ کی معیشت تباہ ہو جائے گی. ابھی وہ آپ انٹرویو دیکھ لیں عائشہ گدافی کا, گدافی کی بیٹی کا, وہ الجیئرز میں رہتی ہے. کہتے ہیں کاش میرے والد نے پاکستان کی تقلید کی ہوتی اور نیوکلیر بم نہ چھوڑتے, ان کا یہ انجام نہ ہوتا. تو پاکستان نیوکلیر بم نے آپ کو بچا لیا ہے ہندوستان کے حملے سے, اور ایک امن جو قائم ہے وہ بم کی وجہ سے ہے. ان کو پتہ ہے ان کے پاس بھی ہے, ہمارے پاس بھی ہے. They will not cross that red line. باقی ہے کہ ہم اپنا ہاؤس اینڈ آرڈر سیٹ کریں, ہیلنگ ٹچ دیں, اپنا معاملہ کریں. وہ اپنی اتنا خدا نخواستہ کو ملک کلیپس تو نہیں ہو رہا, آپ اس کو ٹھیک کریں, اور اننیسری داخلی پنگے نہ لیں. آپ سب کو ساتھ لے کر چلیں. مشاہد صاحب صرف یہ پوچھنا تھا آپ سے کہ ہمارے پاس اس وقت ایک کارڈ ہے افغان امن معاہدے کا, جس کی وجہ سے ٹرمپ کی دلچسپی لگ رہی ہے اس ریجن میں. اسٹریٹجک پارٹنرشپ تو اس کی انڈیا کے ساتھ ہے اگینسٹ چائنا. کیا ہم افغان امن معاہدے کے کارڈ کو بارگین چپ کے طور پہ استعمال کر سکتے ہیں؟ دیکھیں جی, ہمیں ایک اسٹریٹجک اسپیس مل گئی ہے جو میں کہتا ہوں اگلے 1.5-2 سال کے لیے, بٹوین ناؤ اینڈ کرسمس آف 2020. 2 چیزوں کی وجہ سے. ایک, ٹرمپ نے, آپ کو یاد ہے, اگست 2017 میں ساؤتھ ایشیا اسٹریٹجی اناؤنس کی, جس میں کہا کہ ہندوستان اس کا محور ہے اینڈ پاکستان از پارٹ آف دا پرابلم. اب اس نے یو ٹرن لیا. اس کا ایک انٹرسٹ ہے پھر سے ری الیکشن, اور اس کو سمجھ آ گئی ہے کہ وائٹ ہاؤس کا راستہ بذریعہ اسلام آباد, یا کہہ لیں راولپنڈی, وہ ملا لیں صاحب, وہ مل کے کابل سے ہوتے ہوئے کابل کو بھی راستے میں سٹاپ اوور کر لیں گے تھوڑی دیر کے لیے. تو وہ اس کے بغیر اس کا ری الیکشن ممکن نہیں, باقی ہر جگہ فلسطین ہو, کوریا ہو, ہر جگہ وہ فیل ہو گیا. تو اس نے اپنے جو عزائم ہیں الیکشنز کے, وہ پاکستان سے منسلک کرے ہیں. تو ہی از ڈیپینڈنٹ آن اس. تو وہ ایک اچھی بات ہوئی ہے, اس لیے کشمیر کی بات بھی کر رہا ہے. وہ $100 بلین اور جو بچانا ہے اس نے افغانستان سے. اور دوسرا سی پیک, چائنا کی وجہ سے ہمیں ایئر کور مل گیا, ہماری انٹری انٹرنیشنل کمیونٹی ہے. اور اس پر مزے کی بات ہے کہ افغان پیس پروسیس پر چائنا بھی, رشیا بھی, پاکستان بھی, ایران بھی آن دا سیم پیج. یہ بڑی نئی سچویشن آئی ہے جو 40 سالوں میں پہلی دفعہ. اوباما کے زمانے میں یہ نہیں تھا. یہ تو اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ اس جو اسٹریٹجک اسپیس ہے وہ کارڈ خود ہی آٹومیٹکلی کھیلا جا رہا ہے. اب آپ یہ بتائیں نا, دیکھیے آپ بہت کلیئرٹی ہے آپ کی, اتنی کلیئرٹی میں نے کسی آدمی میں نہیں دیکھی. تھینک یو. اب یہ جو سوئے پڑے ہیں ہم, غنودگی کی حالت میں ہیں کہ اٹھیں, کام شروع کریں یا نہ کریں,
یعنی ایک ریلیکٹنس اس میں عمران خان میں بھی ہے, جی ایچ کیو میں بھی ہے, سیاستدانوں میں بھی ہے, انٹلیکچوئل میں بھی ہے. وہ خطرہ تو سر پہ کھڑا ہے اور یہ ہمیں معلوم ہے ہمیں کیا کرنا ہے. یعنی اس میں کوئی ایمبیگوٹی تو نہیں ہونی چاہیے نا. بہت سے لوگوں کو یہ جو باتیں آپ کر رہے ہیں ان کو الفاظ دیگر کسی نہ کسی حد تک دوسرے لوگ بھی مانتے ہیں. یہ تو فیکٹس ہے نا جی, یہ فیکٹس ہیں. تو اب یہ حرکت کیسے تیز ہو, یہ تو حرکت تو بڑا چلو ہے. کیا ہم مثلا یہ ایک چھوٹی سی بات ہے جس کو آپ بہتر ایگزامن کر سکتے ہیں, آپ انٹرنیشنل میڈیا کو جانتے ہیں. واشنگٹن پوسٹ میں, نیو یارک ٹائمز میں, انڈیپینڈنٹ میں, لندن ٹائمز میں کوئی ایک صفحے کا اشتہار بھی ہم نہیں دے سکتے جس میں لوگوں کو بتائیں کہ آزاد مقبوضہ کشمیر میں کتنا بڑا انسانی المیہ رونما ہو رہا ہے, جیسے اسٹالن گراڈ میں ہو رہا تھا, کسی اور جگہ پہ ہو رہا تھا, بوسنیا میں ہو رہا تھا. ٹھیک ہے جی, آپ 2 اشتہار دیں جی. ایک نیو یارک ٹائمز میں دیں, مودی جو, اور وہ کس طرح وہ ہٹلر سے انسپائر ہو کے. ہمیں تو اس میں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں, انڈین انٹلیکچوئلز نے جو لکھا ہے وہی چھاپ دیں. آپ یہ دیکھیں اروندھتی رائے, امرتا سین, 15 اگست کو کیا لکھا ہے اس نے نیو یارک ٹائمز میں, کتنی دلیر خاتون ہے. میں I think we pay tribute to her. اس نے کہا ہے کہ یہ جو انہوں نے کیا ہے there is a whiff of colonialism in the air. پھر اس نے کہا ہے, یہ اروندھتی رائے جو دلی میں رہتی ہے, دوسرا اس نے کہا ہے RSS is the state, ریاست ہے RSS, اور تیسرا اس نے کہا ہے کہ an architecture of Indian fascism is being set up. اب یہی باتیں آپ کر دیں, ولیم مائلم کو کوٹ کر لیں, اور باقی ایک واشنگٹن پوسٹ میں جو کشمیر کی آپ بات کرتے ہیں, نوبیل پرائز ونر امرتا سین, کہتے ہیں امریکن نو برینر, اس میں کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے, کوئی اوریجنل چیز. یہ تو یہ چیزیں کرنے والی ہیں, ٹھک ٹھک ٹھک. میں نے اس میٹنگ میں بھی یہ کہا تھا, بڑی لمبی تقریر ہوئی تھی, میں نے کہا یہ چیزیں ہیں, یہ پوائنٹس ہیں, بلٹ پوائنٹس 1 2 3, کرنا کیا ہے, کیسے کرنا ہے, اور وہ میں بتاتا ہوں 1 2 3 4 5. آپ کر کے دکھائیں. اگر آپ نہیں کریں گے, یا آپ کی نالائکی ہے یا بدنیتی ہے, اور کوئی چیز. 27 جب شاہ صاحب آپ اس وقت حکومت میں تھے, جب یہ ایٹمی دھماکہ کرنے کا مسئلہ تھا, شروع میں اس وقت بھی یہ ریلیکٹنس تھی ہمارے اندر؟ نہیں, میں میاں صاحب کے ساتھ تھا 11 مئی کو. ہم الماتی میں تھے, ECO کانفرنس ختم ہوئی, تو الماتی کے ساتھ چھوٹے سے پہاڑ ہیں جیسے بوربن وغیرہ ہے, تو میاں صاحب کو شوق تھا کہ آؤ چلیے آؤٹنگ کے لیے. میں بڑا اچھا ہے, پہاڑوں میں گئے, بڑا نیچے سے وائرلیس میسج آ رہے تھے اس کو کہ ایک بڑی امپورٹنٹ میسج ہے. تو ہم نے کہا پہلے وہ ہم ٹورزم کر لیں. ہم پہنچے تو وہ میسج آیا MS کا کہ جی وہ انڈیا نے دھماکہ کر لیا. لکیلی میں میاں صاحب کے ساتھ ہی تھا. ان کا کی خیال ہے؟ میں کہا میاں صاحب ناؤ اٹس ناؤ اور نیور, کڑاکے کر دیو, یو ہیو ٹو ڈو اٹ. کچھ اور لوگوں نے کہا کہ جی فلانے سے پوچھیں, کوئی امریکہ سے پوچھیں, امریکہ NOC لے. بٹ ہی ہیڈ ٹیکن دا ڈیسیژن. وہاں سے فون کیا انہوں نے, اور کرامت کو, جنرل کرامت تھے سارا, اور فیصلہ کیا. پاکستان کی تاریخ کا سب سے اہم اور سب سے بڑا قومی سلامتی کا فیصلہ ایک سویلین پرائم منسٹر نے کیا تھا. یہ نہیں کہ اسٹیبلشمنٹ یہ کہتی ہے وہ کہتی ہے, اگر آپ میں دم ہو آپ فیصلے کر سکتے ہیں, بشرط ہے کہ آپ کو کلیئرٹی ہو, اور کسی نے دباؤ نہیں ڈالا. لیکن اس میں ٹائم ہمیں چاہیے. میں معافی چاہتا ہوں, بعد میں تو نواز شریف بھی اس میں کنفیوز رہے بہت بری طرح, اور عمران خان بھی کنفیوز رہے, اور یہ مودی سے توقع رکھی کہ کوئی یہ امن کی طرف چلے جائے گا. پھر تو یہ ریڈ نہیں کر سکتے. اب مودی کو تو سب کنفیوز رہے, چاہے خاکی ہو یا مفتی ہو. انہوں نے کہا کہ یہی راستہ ہے, اور سب نے امیدیں وابستہ کر لی کہ اگر مودی آ گیا تو چیمبرلین والا راستہ اختیار کیا. نہیں, ان کو غلطی وہ تھی کہ مودی واجپئی جونیئر ہے, مودی واجپئی نہیں ہے. مس ریڈ کر گیا. اٹل بہاری واجپئی بڑا عظیم آدمی تھا. جب وہ آیا میں اس کا منسٹر ان ویٹنگ تھا. اس کی, اور جتنا وقت میں نے اس کے ساتھ گزارا کسی نے نہیں گزارا, کیونکہ میں ہر وقت پروٹوکول اس کے ساتھ تھا. جب اس کو میں لے کے گیا یہ مینار پاکستان, تو گاڑی میں ہم گئے گورنر ہاؤس سے ایچسن کالج کے گراؤنڈ, وہاں سے ہیلی کاپٹر. میں کہ سر آپ نے بہت بڑا فیصلہ کیا ہے اور آپ جا رہے ہیں. کہتے ہیں مجھے پتہ ہے میری جنتا مجھے نہیں چھوڑے گی, بڑے ناراض ہوں گے, لیکن میں پاکستان کی جنتا کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ, پھر انگریزی میں کہا کہ پاکستان از اے ریئلٹی اینڈ وی ایکسیپٹ اٹ. ناظرین ویلکم بیک آفٹر دا بریک. جی ہارون صاحب آپ سوال کرتے ہیں. خدا نخواستہ, دیکھیے آپ کا اندازہ یہ ہے, اور ہمارا بھی یہی اندازہ ہے کہ جنگ نہیں ہوگی, اور بہت سے لوگوں کا یہی اندازہ کہ جنگ نہیں ہوگی, اس لیے کہ دونوں طرف ایٹم بم ہیں اور میزائل ہیں, اور پاکستانی فوج وار ہارڈنڈ ہے, اور یہ بات وہ جانتے ہیں, انہیں ایج حاصل نہیں ہے. تو خدا نخواستہ ہم فرض کرتے ہیں, اس لیے کہ سارے چیزوں کو دیکھنا چاہیے. اللہ نہ کرے جنگ ہو جاتی ہے تو کیا پاکستانی فوج تیار ہے, پاکستانی قوم تیار ہے, اور چین کیا کرے گا؟ ایک تو اللہ کے فضل سے پاکستانی قوم کی جو پروفیشنلزم ہے, جو ان کا ٹریک ریکارڈ ہے, یہ جو 2003 اور 4 سے
آپ کا سارا جو رینکس ہیں میجر آنورڈ دے آر موبلائزڈ. کسی نے سوات میں سروس کی ہے, کسی نے فاٹا میں کی ہے, کسی نے بلوچستان میں کی ہے. کوئی افسر نہیں ملتا ہے جو وزیرستان میں رہا. So it is a very battle hardened, battle inoculate, very professional army اس وقت. اور میں سمجھتا ہوں کہ جنرل باجوہ کا بھی ایک تھنکنگ جنرل ہے, اسے کلیئر ویژن ہے, انہیں اوپن اپ کیا ہے کے معاملے میں کہا جاتا ہے, اور انہوں نے افغانستان سے اوپن کیا ہے, ایران سے اوپن کیا ہے, اور بلکہ اپنی غلطیاں مانی ہیں. پہلا آرمی چیف ہے, تو یہ بڑا کلیئر ہے کہ وی آر ان سیف ہینڈز جو ملٹری ہائی کمانڈ کا تعلق ہے. اور ایران کے ساتھ دیکھیں نا, پہلے آرمی چیف ہے جو ایران گئے ہیں 30 سالوں میں آن اے بائی لیٹرل وزٹ, اور ان کے آرمی چیف کو یہاں بلایا, اور پھر ان دونوں کے انٹیلیجنس کا تعاون بھی کرایا, ان کے انٹیلیجنس کا اور ہماری انٹیلیجنس کا. تو دس از ویری, اور افغانستان میں بھی جا کے ان کا کہ ہم نے ماضی کی غلطیاں کی ہیں, میونخ میں کہا تھا ہم نہیں دہرائیں گے, اور وہ غلطیاں ہم اس غلطیوں میں شامل تھے جو, تو وہ ایک اچھی, تو آئی تھنک یہ اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں. بیٹل ریڈینس بھی ہے پاکستان آرمی, ایئر فورس اینڈ نیوی, اور پلس جو آپ کا وہ کلیئر ہے. دوسرا یہ ہے کہ ان ٹرمز آف چائنا کے لیے پاکستان از اے ریڈ لائن. یہ جو 65 میں سٹینڈ لیا, اس وقت نئی کولڈ وار کی طرف ہم جا رہے ہیں, اور چائنا کا مقام ہو گیا ہے آلموسٹ کمپیریبل ٹو امریکہ. اور امریکہ کی جو نیشنل سیکورٹی اسٹریٹجی پچھلے سال آئی ہے, انہوں نے کہا کہ چین اور روس القاعدہ اور داعش سے زیادہ خطرناک ہے, آفیشلی انہوں نے کہا ہے. تو چائنا کو اس وقت پاکستان کی شدید ضرورت ہے, پاکستان کو چائنا کی ضرورت ہے. ہم ان کا جو علاقہ ہے نا ساؤتھ کا, تبت, شنجیانگ, یہ سافٹ انڈر بیلی ساؤتھ, وہ کور کرتے ہیں. تبت کا جو علیحدگی پسند لیڈر کہاں بیٹھا ہوا ہے, دلائی لاما, ہندوستان میں, اس کو پناہ وہاں ملی ہوئی ہے. اور شنجیانگ میں بھی گڑبڑ کرنے کی کوشش کرتے ہیں, کوئی کارڈ کھیلتے ہیں اسلامک کارڈ, یہ وہ, تو وہ بھی, تو ہم پروٹیکٹ کرتے ہیں ان کو اس حوالے سے. چائنا ول ناٹ ٹالریٹ اینی ویکننگ اور ڈیمیجنگ ٹو پاکستان, بی ویری کلیئر. تو چائنا بڑی سیسا پلائی ہوئے دیوار کی طرح کھڑا ہوگا, اور اس لیے چائنا کے اتنے ٹاپ لیڈرشپ آئی ہے, ملٹری ڈیلیگیشن ابھی آیا, پھر چائنا کے وزیر خارجہ آ رہے ہیں, وانگ جی آ رہے ہیں. تو آپ بی ویری کلیئر. اور چائنا کے لیڈر جو ہے شی جن پنگ, وہ بھی بڑا دبنگ لیڈر ہے. کسی نے کہا اباؤٹ ایڈ کی بات ہو رہی تھی, کیا فلانے ملک پاکستان اسپیشل, اس کے لیے علیحدہ کیٹیگری ہے, اس کو باقی ملکوں کے ساتھ نہ ٹریٹ کریں. مشاہد صاحب, اگر ہم بات کریں اس وقت عرب ممالک کی بات ہو رہی ہے کہ کس طرح ان کا ایٹیٹیوڈ ہے, جو ہمارا خیال ہے, ہو سکتا ہے غلط ہو, کہ 9/11 کے بعد انڈیا نے, جب ہم اپنے ماضی کی غلطیوں اور دباؤ کا بوجھ لیے کندھوں پہ جا رہے تھے, اس وقت انہوں نے اپنی پارٹنرشپ کو, ڈپلومیٹک پارٹنرشپ کو اسٹرینتھن کیا عرب ممالک کے ساتھ بھی, گلف کنٹریز کے, تجارتی بھی اور سفارتی بھی. کیا اب ہمیں جذباتی نوعیت کی جو ہماری ریلیشن شپ ہے مسلم ممالک سے, اثر نو ہمیں کرنا چاہیے, اس کو استوار کرنا چاہیے ان تعلقات کو؟ دیکھیں جی, انٹرنیشنل پالیٹکس میں کوئی کٹی نہیں ہوتی, یا جیسے پنجابی کہتے ہیں کہ رس گیا, روٹ کے, اس نے یہ کہا, اس نے یہ کہا. یو ہیو ٹو مینٹین دیٹ, سسٹین دیٹ. ہمارا اپنے بھی غلطیاں ہیں, ہم نے انٹریکشن اس طرح نہیں کیا, اس نے سسٹین نہیں کیا. ان کے جو انٹرسٹ ہیں, ان کے مفادات ہیں, ہم ان کو بھی دیکھیں. اور میرے خیال میں ہمیں اتنے جو اس کئی ڈیکیڈز کی انویسٹمنٹ ہے وہ ختم نہیں کرنی چاہیے. کیا میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ جو بھٹو نے اور ضیاء الحق نے مڈل ایسٹ میں راستے بنائے تھے اور تعلقات میں گہرائی پیدا کی تھی, بعد میں آنے والے اس کا ادراک نہیں کر سکے؟ بالکل, یہ صحیح آپ کہتے ہیں. میرے خیال ذوالفقار علی بھٹو کا ویژن تھا, اس کے بعد جنرل ضیاء کا ویژن تھا, اور ابھی بھی میں بتاتا ہوں کہ اگر کوئی خدا نخواستہ مسئلہ ہوا سعودی عربیہ کو, دے ول کم رننگ ٹو یو. جو بنیادی بات ہے ان ٹرمز آف ملٹری ڈیفنس. سعودیہ کی تو دوسری نہیں, پہلی ڈیفنس لائن کیا ہم ہی نہیں ہے؟ خدا نخواستہ اسرائیل نکلتا ہے. 82 کی جو ٹریٹی ہے, ایگریمنٹ ہے ان کے ساتھ, وہ پوری واضح ہے. اور ہم نے 83 میں فوج بھیجی تھی اپنی, اور پھر 1991 میں فوج بھیجی تھی. اور اب بھی آپ کو یاد ہے کہ جب ٹور ہوتے ہیں ان کے, تو پاکستان جاتے ہیں, اور پھر چائنا بھی جاتے ہیں, انڈیا بھی جاتے ہیں, لیکن چائنا بھی ساتھ ساتھ اب نیا فیکٹر آ گیا ہے. اور ابھی جو شنجیانگ کے ایشو پر یو اے ای اور سعودی عربیہ نے چائنا کی سپورٹ کی تھی. ایران کے ساتھ ترکی بھی کبھی ہمارا پارٹنر ہوگا خدا نخواستہ صورتحال خراب ہے؟ ترکی بالکل کھڑا ہوگا. ترکی والے تو بہت زبردست ہیں, وہ تو نمبر 1 کیٹیگری میں آتے ہیں. اور آپ کو اسٹریٹجک ڈیپتھ افغانستان نہیں دے گا, ایران دے گا. ایران اسٹریٹجک ڈیپتھ کا مطلب کہ وہ 65 وار میں دی انہوں نے, 71 وار میں دی, وہ دے گا. ایران کو اب اتنے کھلا ان کا جو سٹانس ہے, آپ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ ایران اس حد تک جائے گا آن دس کشمیر ایشو؟ بالکل میں ایکسپیکٹ کر رہا تھا, کیونکہ ایران کا بھی اس ایشو تھے, ان کے جو ریبر ہے نا آیت اللہ خامنئی, ان کی بڑی پرو پاکستان اپروچ. میں 1986 میں مسلم کا ایڈیٹر تھا, ایران عراق جنگ تھی, پاکستان افغان جہاد کا حصہ تھا. جنرل ضیاء الحق نے, ریبر اس کے صدر تھے ایران کے, سعید علی, ان کو بلایا
पाकिस्तान का दौरा किया, बहुत बड़ा इस्तकबाल किया। फिर रहबर साहब गए लाहौर और उन्होंने 1 घंटा लेक्चर दिया इकबाल लाहौरी पर। और मैंने याद है, मैं जनरल ज़ियाउल्लाह के उसके बैंकुट में मैं था एज एडिटर मुस्लिम। मैंने कहा कि जनरल साहब आपने बड़ा दलेरी का काम किया है, अमेरिका भी नाराज़ होगा और अरब दोस्त भी है क्योंकि इराक के मैंने कहा नो, वी कैन नॉट लिव विदाउट ईरान इन दिस नेबरहुड, वी नीड ईरान। क्या मगरब से हमारी नफसियाती मरूबियत है एक वजह ये भी है? हाँ, एक होता है आपका, वो कहते हैं ना कि व्हेन यू हैव योर फर्स्ट लव, वो बड़ा रहता है फिर, एंड यू वांट टू गो बैक टू योर फर्स्ट लव। फर्स्ट लव तो आपका मगरब ही है ना, तो वो फिर आप वापस उसी तरफ देखते हैं कि यार शायद वो वापस आ जाए, आंख मार दें हमें कभी कभी, तो वो हम बड़े खुश हो जाते हैं कि यार कम से आंख, हालांकि मिलता कुछ नहीं है लेकिन फिर भी वो एक है अनफॉर्चुनेटली। और ये जो हमारे सिस्टम में वो बड़ा वेल इंट्रेंच्ड है। इसमें क्या कंफ्यूजन है कि उनका स्ट्रेटेजिक एलाई एक इजराइल है और इसलिए है कि वो मुस्लिम दुश्मन है, और उनका दूसरा स्ट्रेटेजिक एलाई इंडिया है, और वो उसके इंडिया और इजराइल की पॉलिसी में कोई फर्क रह गया? बिल्कुल कोई नहीं है, बल्कि ये अभी अगले महीने जा रहा है नेतन्याहू हिंदुस्तान, और वो जोइश एक्सट्रीमिस्ट है, ये हिंदू एक्सट्रीमिस्ट है, दोनों की और दोनों की बेसिस क्या है? एंटी इस्लाम। और जो मॉडल उसने फ़लस्तीन में किया है, गाज़ा और वेस्ट बैंक में, वही मॉडल मोदी उसमें लाना चाहता है। बल्कि 1984 में मैंने किताब पढ़ी थी इस मोसाड के बारे में, इट्स कॉल्ड एवरी स्पाई अ प्रिंस। उसमें कहा कि उस वक्त इनकी न्यूक्लियर कोलैबोरेशन थी इंडिया और इजराइल की खुफिया। इंडियन साइंटिस्ट वर बीइंग ट्रेन्ड 1984 में जी, दे वर बीइंग ट्रेन्ड इन इजराइल। तो ये बड़ा पुराना एक वो अलग उनकी अपनी किताबों ने लिखा है। मैं उसकी बात अलग मस्जिद में मैं गया तो बीबीसी के लिए जब गया था फ़लस्तीन तनाज़े के लिए, तो जब अल-अक़सा मस्जिद में थे तो इंडियन जितने भी थे वो हज का उनका पार्ट होता है तो अल-अक़सा आते हैं, और वो लाइन से थे, पूरे मुसलमान लाइन से थे, और इंडियन वहाँ पे कल्चर, इंडियन इन्वेस्टमेंट काफ़ी ठीक ठाक है। इवन इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री के अंदर इंडियन खातून थी, इंडियन ओरिजिन की खातून थी, वो तो उनको बहुत फैसिलिटीज देते हैं। इसी तरह नेपाल से ताल्लुक है। नहीं, वो इंडियन और ईरानियन जूस जो हैं वो दे आर रनिंग इजराइल उनके। अच्छा, ये अचानक शाह साहब कुछ लोगों ने इसराइल को तस्लीम करने की बात क्यों शुरू कर दी? किसी जर्नल ने, किसी एंकर ने, किसी इंटेलेक्चुअल ने कोई हवाई फायर करते हैं। वो इजरायली इतने बेवकूफ हैं कि वो कहें जी वो इजरायली लॉबी, बड़ा सिंपल फार्मूला है कि उससे करेंगे तो पैसा आ जाएगा। वो ऐसे पागल है, इट्स अ क्वेश्चन ऑफ क्लियर इंटरेस्ट। हम ठीक है उनसे कोई पंगा शंगा नहीं लेते, लेकिन वो उनके जो इंटरेस्ट हैं इस वक्त उनके साथ लिंक्ड हैं। और दूसरी बात है, आपकी सारी पोजीशन ऑन कश्मीर खत्म हो जाती है। इजराइल का वही रोल है जो इंडिया का है, यूएन सिक्योरिटी काउंसिल रेजोल्यूशंस जो वायलेट कर रहा है फ़लस्तीन के हक खुद इरादियत के, वही कश्मीर को अप्लाई करते हैं। अगर आप उनका कब्जा कबूल कर लेते हैं तो फिर आपका स्टैंड क्या रह जाता है? और ये ना भूलें कि 23 मार्च 1940 को कायद आज़म की क़यादत में लाहौर में 2 रेजोल्यूशन पास हुए थे, पाकिस्तान रेजोल्यूशन एंड पैलेस्टाइन रेजोल्यूशन 23 मार्च। और हमारे पायलट्स जो हैं अक्टूबर 73 की जंग में सीरियन एयरफोर्स से लड़े थे, जुल्फिकार अली भुट्टो की क़यादत में। कोई जमात इस्लामी की हुकूमत नहीं थी। खिलाफ इलेक्शन लड़ने वाले जनरल को उसने सीरिया में एम्बेसडर बना के भेजा था भुट्टो ने। तो यू रिमेंबर कि जनरल सरफराज को जनरल सरफराज को जो लाहौर में उनसे हारे थे 65 की वार में, जो लाहौर के महाज पे थे, जिन्हें मुहाफ़िज़ लाहौर कहा जाता था, जिन्होंने भुट्टो के खिलाफ इलेक्शन लड़ा, उसको बुला के सीरिया भेजा गया। सर ये इस मकबूजा कश्मीर के दौरान में की सूरत और एक और चीज 1982 में बैटल ऑफ बेरूत थी और अराफात को निकाला जा रहा था, तो सिर्फ 3 ममालिक थे जिन्होंने ऑफर किए थे ट्रूप्स, पाकिस्तान, ईरान और अल्जीरिया। अक़वाम मुत्तहिदा किरदार अदा कर सकता है इस वक्त ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस? बिल्कुल कर सकता है और करना चाहिए, हम परसू करें। कर सकते हो। It is a huge humanitarian crisis. Right. बल्कि the biggest one in modern history. गुफ्तगू वाइंड अप हो रही है शाह साहब, तो जब मैं आपके गुफ्तगू से समझा वो ये है कि कायदे आज़म की तरह या तो अल्लाह पे भरोसा करना चाहिए और अपने आप पे भरोसा। बिल्कुल। और God helps those who help themselves. Absolutely. मुजाहिद साहब, लास्ट में नेशनल कोहेजन के लिए क्या वज़ीर आज़म को इस वक्त ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलानी चाहिए, वो नेशनल सॉलिडारिटी क्रिएट करने के लिए? वज़ीर आज़म को एक ही फोकस करना चाहिए कि कश्मीर एंड द फ्यूचर ऑफ पाकिस्तान रोल इन द रीजन, और ये छोटे मोटे जो पिन प्रिक्स हैं ऑपोजिशन, सॉलिडारिटी की जरूरत है इस वक्त। बिल्कुल, मैंने तो कहा हीलिंग टच की जरूरत है, दस्ते शफा की जरूरत है।
بلکہ پی ٹی ایم ہو, بلوچستان ہو, نون ہو, پیپلز پارٹی ہو, سب کو ساتھ لے کے چلیں. یہ ایشو آپ کی ذات سے بالاتر ہے. بالکل. یہ پاکستان کے مستقبل کا ہے, کشمیری عوام کا مستقبل. بالکل. تھینک یو سو مچ مشاہد صاحب فار جوائننگ اس. بہت شکریہ آپ کے وقت کا. اسی کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے. آپ سے کل ملاقات ہوگی. خدا حافظ.